अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका होस्ट एचएम जी। प्यारे बच्चों, तो आज हम डिस्कस करेंगे गेस्ट पेपर उर्दू का। और उर्दू का पेपर बहुत ज्यादा अहमियत रखता है, स्पेशली इसी पेपर की बुनियाद पर आपकी पोजीशन का मेरा बेटा बोर्ड में तयन होता है। अमूमन बच्चे इस सब्जेक्ट को टाइम नहीं देते, हालांकि इसके मैक्सिमम मार्क्स है और हमें रीजनेबल टाइम साइंसेस सब्जेक्ट की तरह इनको देना चाहिए। तो मेरा बेटा परेशान नहीं होना, आपको गेस्ट पेपर अभी बताया जाएगा। इस गेस्ट पेपर में बताए गए सवालात को अगर आप तैयार कर लेंगे तो 100% पंजाब के किसी भी बोर्ड से आपका ताल्लुक होगा तो आप आउटस्टैंडिंगली पेपर को अटेम्प्ट कर लेंगे। तो यहां पे मेरा बेटा गेस्ट पेपर में जो चीजें आपको मेंशन की जाए उनको तरजीह बुनियादों पे करें, सारी चीजें तैयार करें। और स्पेशली पैक्टा की जो ग्रामर एंड कंपोजिशन है उसमें दिए गई चीजों पे खास आपने फोकस करना है। और आपको इस गेस्ट पेपर में जिन चीजों को मैं मार्क कर दूं उनको तरजीह बुनियादों पे आपने करना है। तो सबसे पहले विदाउट वेस्टेज ऑफ टाइम हम देखते हैं मेरे बेटा अहम पैराग्राफ बुराए तशरीह हिस्सा नसर में से जो आपको मेरा बेटा आएगा। यहां स्क्रीन पे आप देख सकते हैं ये तमाम पैराग्राफ्स का कुछ हिंट दिया गया, स्टार्टिंग लाइंस दी गई हैं। आपने इनको मेरा बेटा अपनी बुक से मार्क कर लेना है और इनको अपने तरजीह बुनियादों पर तैयार करना है। इन पैराग्राफ्स के आपको मानी भी, इसके अंदर जो मुश्किल अल्फाज हैं वो भी आने चाहिए, इससे आपको सबाक का भी मेरा बेटा पता होना चाहिए और आपको इसकी तशरीह करना भी आपको आना चाहिए। इसमें भी जो खास और खास ज्यादा इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है मैं उनको मार्क कर देता हूं। चंद इखलाक का सबसे मुकद्दम और जरूरी पहलू ये है, ये लाजमी बेटा तैयार करे। मस्जिद नबवी में जगह बहुत कम थी, मुझे मोहब्बत और शफकत मुसलमान बच्चों तक मजालिसे सोहबत में लोगों को, ये वाला लाजमी देखें, किसी को कोई बात बुरी मालूम होती, मामूल था कि जब फसल का नया मेवा कोई खिदमत अक़दस में पेश, इसको लाजमी तैयार कीजिए। कभी कभी जराफत की बातें फरमाते। ये पहला चैप्टर जो है बहुत ज्यादा अहमियत रखता है मेरा बेटा तशरीह के हिसाब से हिस्सा नसर में। इनके मैक्सिमम पैराग्राफ की कोशिश करें, तैयारी कीजिए। उसके बाद मसाइब ने हाथ बांध कर अर्ज किया, जब अंग्रेजी तोपों और सिंगों, ठीक है, इसको लाजमी देखें। हम चंगेज की नस्ल हैं, चुनांचे मैंने देखा कि वालदा का रंग मुतगैर हो गया, तुम तो नोरस हो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको लाजमी मेरा बेटा तैयार कीजिए। सुनो आलम दो हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इस पैराग्राफ को लाजमी देखें। फिक्र नज्मो नसर लाजमी तैयार कीजिए। मीर बादशाह मेरे पास आए थे, इसको लाजमी देखें। अब मैं जरा लाजमी तैयार कीजिए। पाकिस्तान बन गया, इसको लाजमी तैयार कीजिए बेटा। वो आहिस्ता टहलने लगी, अजब सी हालत हो रही थी, इस पैराग्राफ को लाजमी देखें। जब किसी नशे में धुत गोरे से उसका झगड़ा हो, इसको लाजमी देखें। नेक्स्ट ये वाला पैराग्राफ, इसको लाजमी देखें। इस पैराग्राफ को लाजमी तैयार कीजिए। यह बात नहीं है सलामे, नोट कीजिए। एक शख्स हजूम से रास्ता बताता आगे बढ़ाया, सांस बंद होने लगी, फिर जो दुर्गत बनाना उनके हाफिज में महफूज था। तो ये चंद पैराग्राफ इनको मार्क किया गया, इनको आपने तो मेरा बेटा तरजीह बुनियादों पे करना है। नेक्स्ट मेरा बेटा स्क्रीन पे तमाम सवालात आप देख सकते हैं तरतीब से। सबसे पहले अहम खुलासा जात नज़म के मेरा बेटा, ये जो नज़में बताई गई हैं इनके खुलासा जात जो है वो लाजमी तैयार कीजिए। सबसे अहम जो है ये वाले मेरा बेटा, इनमें से भी अगर नंबर 1 करूं तो नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 एंड देन नंबर 4, ये अहम खुलासा जात नज़म हिस्सा से मेरा बेटा आपको बताया गया। अहम खुलासा जात हिस्सा नसर, इसमें ये मेरा बेटा सारे तैयार कीजिए जो यहां पे मेंशन है। 5 असबाक बताए गए आपको, इनमें भी तरजीह बुनियादों पे आपको बेटा बताता हूं। सबसे पहले 1, इसको तैयार करें, दहलीज 2, इखलाक के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3, एक उस्ताद नंबर 4 और पाकिस्तान बन गया नंबर 5। तरजीह बुनियादों पे आपने इनको तैयार करना है। उसके बाद नेक्स्ट अहम तरीन मुकालमा जात मेरा बेटा कौन से हैं। कोशिश करें कि पैक्टा के सिलेबस में जो ग्रामर कंपोजिशन, जो सफहात पैक्टा की जाने से आपको पेयरिंग में बताए गए, उन सफहात में मौजूद आप सारे तैयार कर लेते हैं तो पंजाब के किसी भी बोर्ड से आपका ताल्लुक रखते हो, इंशाल्लाह आप तमाम सवालात को अटेम्प्ट कर लेंगे। ताम गेस्ट पेपर में जो तरजीह बुनियादों पे मैं करने को कहूं उन पे खास और खास फोकस करें।
دو دوستوں کے مابین تیاری سے متعلق مکالمہ آ سکتا ہے، باپ بیٹے کا داخلے کے لیے پرنسپل کے ساتھ، استاد شاگرد کا متوازن غذا سے متعلق مکالمہ، انٹرنیٹ کے فوائد نقصانات کے موضوع پہ یہ اکثر بورڈ پیپر میں دیکھنے میں آتا، لازمی تیار کیجئے۔ سگریٹ نوشی اور منشیات لازمی تیار کیجئے۔ الیکشن کے امیدوار اور ووٹر کے درمیان مکالمہ، بے روزگاری اور مہنگائی یہ بھی اکثر بورڈ پیپر میں دیکھنے میں آتا ہے، جہیز کے بارے میں مکالمہ اور ہم نصابی سرگرمیوں کے موضوع پر مکالمہ۔ اسپیشلی پہلے 5 مکالمہ جات بیٹا لازمی تیار کرنے آپ نے، جو میں نے پہلے لکھے ہوئے ہیں، پہلے 5 میں سے انشاءاللہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی بورڈ میں آ جائے گا اللہ کے فضل و کرم سے۔ اس کے ساتھ میرا بیٹا مکالمہ جات کے ساتھ اہم ترین رودات، ٹھیک ہے، آپ کو آ سکتی ہے اور آئے گی، اور آپ نے جو بھی کوسچن اٹیمپٹ کرنا ہو آپ کر سکتے ہیں۔ رودات میں آپ نے اوپر والے مکالمہ جات کی طرح جو پہلی 5 رودات ہیں ان کو آپ نے ترجیح بنیادوں پہ کرنا ہے۔ سیرت نبی کانفرنس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کو لازمی تیار کیجئے۔ تفریح مقام کی سیر، ویری ویری امپورٹنٹ۔ شجرکاری مہم کی تقریب کی رودات کو دیکھیں، میلے کی رودات، یوم آزادی کی رودات، یہ 5 پہلے جو ہیں ان کو تو آپ نے لازمی دیکھنا ہے۔ یوم اقبال یا یوم قائد اعظم کی رودات اور کالج کے سالانہ جلسہ تقسیم انعامات کی رودات، یہ کچھ اہم رودات تھیں جو آپ کو پیپر میں پوچھی جا سکتی ہے، میرا بیٹا ان کو نوٹ کر لیجئے۔ نیکسٹ پیج پہ میرا بیٹا چلتے ہیں، اہم ترین درخواستیں، ٹھیک ہے، کون سی درخواستیں ہیں؟ اب پیکٹا کی جانب سے بتائے گئے جو پیجز ہیں ان پہ آپ نے خاص الخاص فوکس کرنا ہے۔ یہاں پہ بھی جو خاص الخاص جن کو میں مارک کرواؤں 5 سے 6 جو درخواستیں ان کو پہلے آپ نے تیار کرنا ہے۔ سب سے پہلے میرا بیٹا ہیلتھ آفیسر کے نام محلے کی صفائی کی درخواست، پرنسپل کے نام تبدیلی مضمون کی درخواست، مچھر سپرے، مچھر مار سپرے کے چھڑکاؤ کے لیے ایڈمنسٹریٹر کے نام بیٹا درخواست، ناقص دودھ کی فروخت کے لیے ایڈمنسٹریٹر فوڈ اتھارٹی کے نام درخواست۔ اس کے بعد حصول کریکٹر سرٹیفکیٹ، پارک کے قیام کے لیے کسی تاریخی مقام کی سیر کی اجازت، جرمانہ معافی اور پوسٹ ماسٹر کے نام ڈاک خانہ تقسیم۔ ان میں آپ نے جن کو ترجیح بنیادوں پہ کرنا ہے، نمبر 1، نمبر 2 حصول کریکٹر سرٹیفکیٹ، نمبر 3 لازمی دیکھیں، پارک کا قیام، جرمانہ معافی، یہ 5 درخواستیں آپ نے ترجیح بنیادوں پہ میرا بیٹا کرنی ہے۔ اس کے ساتھ اہم ترین رسیدیں آپ سے پوچھی جا سکتی ہیں، تو رسید کوئی بھی آ جاتی ہے، لیکن عموماً جو آپ سے زیادہ پوچھی جاتی ہیں، سب سے زیادہ رسید بابت فروخت بھینس گائے بیل کچھ بھی میرا بیٹا آپ سے پوچھ سکتے ہیں۔ موٹر سائیکل کی رسید میرا بیٹا، بابت کرایہ مکان، وصولی قیمت گندم، بابت وظیفہ اور رسید بابت وصولی رقم فروخت موٹر سائیکل کار، یہ بیٹا آلریڈی اوپر لکھ دی گئی، اس کو آپ سکپ کر دیں، یعنی کہ 5 رسیدیں جسٹ بتائی گئی ہیں، ان 5 کو ہی میرا بیٹا آپ نے تیار کر لینا۔ اس کے بعد اہم اشعار کی تشریح، حصہ نظم میرا بیٹا آپ دیکھ سکتے ہیں، جسٹ یہاں پہ شعر نمبر آپ کو بتائے گئے، آپ نے بک سے مارک کر لے میرا بیٹا۔ حمد کے یہ اشعار میرا بیٹا 2، 3، 4، نعت کا 2، 3، 4 اور 8واں، اس پوئم کا میرا بیٹا نظم کا 1 to 4۔ نیکسٹ کا بند نمبر میرا بیٹا کیونکہ اشعار نہیں ہے بند ہے، 2 اور 4 بند کر لے میرا بیٹا۔ آزادی جو نظم ہے اس کے یہ والے اشعار میرا بیٹا اپنی بک سے مارک کر لیجئے۔ نیکسٹ اہم اشعار کی تشریح، حصہ نظم نہیں غزل میرا بیٹا، تو غزل کے جو شعر نمبر ہے میرا بیٹا، پہلی غزل فراق گورکھ پوری، اس میں میرا بیٹا یہ والے جو اشعار ہیں اس نظم میں آپ نے لازمی تیار کرنے ہیں، مارک کر لیں 1 2 4 6۔ منیر نیازی کی جو غزل ہے اس کے اشعار پہلا، تیسرا اور 5واں۔ احمد فراز کے پہلے 3 اشعار کو ترجیح بنیادوں پہ دیکھیں۔ پروین شاکر کے پہلا، دوسرا، 5واں اور 7واں شعر ان کو لازمی تیار کیجئے۔ اس کے بعد آخری کوشچن، اہم عبارات بلائے تلخیص، یہ آلریڈی میرا بیٹا آپ کو لمیٹڈ سی بتائی گئی ہیں، یہ 10 آلموسٹ آپ کو بتائی گئی ہیں، ان کو تو آپ نے لازمی دیکھ لینا، ان کی لازمی پریکٹس کریں۔ تلخیص کرنا 1/3 آپ کو کرنا ہوتا ہے کہ 1/3 حصہ آپ نے تلخیص کرنا ہوتا ہے جو پیراگراف آپ کو دیا ہو، تو یہ میرا بیٹا سارے کے سارے کریں، لیکن ان میں جو زیادہ تر آتا ہے یہ والا پیراگراف اکثر دیکھنے میں آتا ہے، سر سید احمد خان والا اکثر آتا ہے، دنیا میں جب حد پر یہ والا، تعلیم والا،
زبان کا صحیح استعمال نواب محسن الملک والا اکثر دیکھنے میں آتا ہے، رشوت والا اور نظام کائنات پر غور، یہ والے کوشش کریں کہ ان کو ترجیح بنیادوں پہ کریں۔ یہاں میرا بیٹا آپ کو ایچ اینڈ ایوری تھنگ بتا دی گئی، پیکٹا کی طرف سے جاری کردہ جو سمارٹ سلیبس ہے میرا بیٹا اس کو لازمی فالو کریں۔ گرامر، کمپوزیشن جو بتائی گئی ان کے صفحات جو ہیں ان کے خاص الخاص آپ نے فوکس کرنا ہے۔ گرامر کمپوزیشن میں آنے والی میکسیمم چیزیں آپ کے پیپر کا حصہ ہوں گی، چاہے وہ درخواست ہو، رسید ہو، روداد ہو یا مکالمہ جات ہوں۔ تو میرا بیٹا اس گیسٹ پیپر میں بتائے گی چیزوں پہ خاص الخاص فوکس کریں، اس کے حساب سے اپنی تیاری کریں۔ اور نیکسٹ میرا بیٹا آبجیکٹو کی وجہ سے آپ یقیناً بہت پریشان ہو گے اور آپ بہت زیادہ میسج یقیناً کریں گے ہر سبجیکٹ کی طرح، تو میرا بیٹا آپ نے پریشان نہیں ہونا، لیکن سیٹرڈے تک انتظار فرمائیے گا۔ سیٹرڈے کو انشاءاللہ جو ہے آبجیکٹو کوشش کروں گا کہ میں آپ تک شیئر کروں اور میکسیمم مارکس تاکہ آپ آبجیکٹو میں بھی اللہ کے فضل و کرم سے اچیو کر سکیں۔ انہی الفاظ کے ساتھ آپ کا ہوسٹ ایچ ایم آپ سے چاہتا ہے اجازت، اور اجازت لینے سے پہلے میرا بیٹا اس ویڈیو کو، اس چینل کے لنک کو تمام دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ طلبہ یہاں پہ جڑ سکیں اور یہاں سے مستفیض ہو سکیں۔ آپ سے چاہتا ہوں اجازت، نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ والسلام۔